बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो के अंदर डोनाल्ड ट्रंप की बहुत कुत्ते वाली होने वाली है। आप मेरे साथ रहिएगा। आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप किस तरीके से नाकाम हो चुका है। मैं इस वीडियो के अंदर शेयर करूँगा और कौन कौन से सदर थे अमेरिका के जिनको मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार थे, और डोनाल्ड ट्रंप के बारे में किसने कहा कि ये जो है वो बहुत ज़्यादा नफसियाती मरीज़ है, और हिसाब भी इसका जो है वो भी इसका ठीक नहीं है। तो ये सारी चीज़ें और आपको मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि कैसे अमेरिका की तबाही का सबब जो सा एक डोनाल्ड ट्रंप बने जा रहा है। आपको पता है कि इस टाइम अमेरिका के अंदर, अमेरिका ही के अंदर आवाम का जो एहतजाज है वो गली गली कूचों के अंदर जो है वो शिफ्ट हो गया। वही अमेरिका जिसके बारे में कहा जाता था कि एक सुपर पावर है, अब वो सुपर पावर बिल्कुल भी नहीं रही। ये जो 28 मार्च को जिस तरीके से अमेरिका ने डोनाल्ड ट्रंप के कहने पर इसराइल के साथ मिलकर ईरान के ऊपर हमला किया, और मकसद ये था कि रजीम चेंज, मगर उसका ख्याल था कि कैसे ये सारा निज़ाम जो है वो चेंज हो जाएगा और वहाँ के जो लोग हैं ईरान के वो बाहर आ जाएंगे और रजीम चेंज आ जाएगा। लेकिन बजाय इसके कि ईरान के लोग बाहर आते और वहाँ का निज़ाम चेंज होता, लेकिन अमेरिका के अंदर ही डोनाल्ड ट्रंप के ख़िलाफ़ लोग सड़कों पर बाहर निकल आए। जब वो सड़कों पे बाहर निकल आए तो मुख्तलिफ़ किस्म के उन्होंने प्ले कार्ड उठाए हुए थे, जिसके अंदर उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के टाइटल दिए हुए थे डोनाल्ड ट्रंप को। कहीं लिखा था कि अमेरिका में बादशाह नहीं चलेगी। कहीं पर लिखा हुआ था कि डोनाल्ड ट्रंप जोन्स है वो एक झूठा है, लायर है। और कहीं पे लिखा गया था कि जो डोनाल्ड ट्रंप है ये एक पागल इंसान है। तो ये सारी चीज़ें मैं आप इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ, आप मेरे साथ रहिएगा क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल पागल हो चुका है। हमने अमेरिका के अंदर जो अपने खिलाफ लोगों को किया है उसकी दो बड़ी वजह है। नंबर एक, 2025 के अंदर अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला किया और कहा कि वहाँ पर जो ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको ख़त्म करने के लिए हमने ईरान के ऊपर हमला किया है। अब 2026 मार्च के अंदर फिर दोबारा अमेरिका ने ईरान के ऊपर इसराइल के कहने पर हमला किया, और इस वक्त वो उसने कहा, जो उसने नारा लगाया कि हम जिन्हें जो न्यूक्लियर प्रोग्राम ख़त्म किया था, अब हम वहाँ पर जो न्यूक्लियर थोड़ी बहुत उसकी साख रह गई है हम उसको भी ख़त्म करने जा रहे हैं। ये सब उसके जो दावे थे झूठे थे, और वो झूठे दावे जो उनसे हैं वो कभी भी कामयाब नहीं होते। तो इसके साथ साथ मैं आपको मज़ीद बताना चाहूँगा कि किस तरीके से अमेरिका के जो लोग हैं उन्होंने अपने एहतजाज को सिर्फ रिकॉर्ड नहीं करवाया, बल्कि अब वहाँ के जो सेनेटर हैं, अमेरिका के अपने सेनेटर, यानी कि जो डोनाल्ड ट्रंप के जो सेनेटर हैं, जो इसकी जमात के सेनेटर हैं, उन्होंने भी इस बात की आवाज़ उठाई है कि इन्होंने हमसे पूछे बगैर और कांग्रेस की जमात जो सी है उसके दस्तखत लिए बगैर सर नेतन्याहू के कहने पर, इसराइल के जो वज़ीर आज़म है उसके कहने के ऊपर ये सारा ये डोनाल्ड ट्रंप है, इसका जो स्लोगन था वो एंटी वार, जो सा इसका स्लोगन था कि अमेरिका को पहले लोगों ने बहुत नुकसान पहुंचाया, तो अब अमेरिका किसी भी जंग के अंदर हिस्सा नहीं लेगा। पहली दफ़ा ये हुआ था कि लोगों ने इस बेस के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप को वोट दिए। इसका दूसरा स्लोगन था कि जो भी गैर कानूनी तरीके से जो अमेरिका आया है उसको हम वहाँ से निकाल देंगे, और अमेरिका जो है वो गैर कानूनी तौर पर जितने भी मुकीम हैं वो सारे के सारे अमेरिका से निकल जाएंगे। यानी कि उसने कहा था फर्स्ट अमेरिका। लेकिन ये भी दावा जो डोनाल्ड ट्रंप का था वो झूठा निकला। अब डोनाल्ड ट्रंप ने शाम, इराक, वेनेज़ुएला, सोमालिया, यानी ये जितने भी ममालिक हैं इन सब पर बमबारी की। ये भी बहुत बड़ी वजह है जो अमेरिकन लोग हैं, जो अमेरिका के लोग हैं, वो अब डोनाल्ड ट्रंप से बहुत ज़्यादा नफरत कर रहे हैं कि इसने फिर वही काम किया जो बाकियों ने किया था। इसका ख्याल था आयतुल्ला खामनाई जो उनसे थे रहमतुल्लाह अलैह, इनकी शहादत के बाद जो सारा निज़ाम ईरान का निस्ता नबूद हो जाएगा, वो भी इसका जो दावा था वो झूठा निकला। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इसके साथ साथ मैं आपको मज़ीद बताना चाहूँगा, का मकसद है कि ऑर्थोडॉक्स यहूदियों ने
بھی جو امریکہ میں مقیم ہے، انہوں نے بھی صاف کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور نتن یاہو کے یہ منصوبے کی سے ہم بالکل لا تعلقی ظاہر کرتے ہیں۔ اور سب سے اہم چیز وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ جس طرح ہی امریکہ نے ایران پر حملہ کیا، تو ایران نے جتنے بھی خلیجی ممالک تھے وہاں پر جہاں جہاں پر بھی اڈے تھے امریکہ کے، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ نیست و نابود کر دیے۔ اس طرح امریکہ کی جو سپر پاور کے جو دعوے تھے وہ بھی خاک میں مل گئے۔ اب امریکہ سپر پاور نہیں رہا، اور اس کی سب سے بڑی وجہ ڈونلڈ ٹرمپ اور نتن یاہو ہیں۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ 2017 کے اندر ماہر نفسیات امریکہ کے بینڈی نے ایک کتاب لکھی جو 27 ماہر نفسیات کے ساتھ مل کر لکھی، جس کا نام تھا دا ڈینجرس کیس آف ٹرمپ۔ یعنی ٹرمپ کے اوپر اس نے کتاب لکھی، اور دوسرے جو صدر رہ چکے ہیں ان کے بارے میں اس کا ذکر کیا کہ کون کون سے صدر کو کون کون سی بیماریاں لاحق تھیں۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ 2017 کے اندر انہوں نے یہ پریڈکشن کی تھی، پیش گوئی کی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں، کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے یہ نفسیاتی مریض ہے، اور اس کا اعصابی بیماری جو ہے اس کا بھی یہ شکار ہے۔ اسی طریقے سے ابراہم لنکن جو تھے وہ ڈپریشن کا شکار تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کے ان کے جو لنڈن تھے، لنڈن جانسن، وہ بھی جو ان سے ہے وہ بائی پولر ڈس آرڈر کے عارضے میں جو ان سے وہ مبتلا تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو رونالڈ تھے ان کو بھول جانے کی بیماری تھی، اور جو رچرڈ تھے وہ ہمیشہ جھوٹ بولتے تھے۔ یہ مختلف قسم کے جو ان سے وہ بیماریوں کے شکار تھے جتنے بھی امریکہ کے صدر آئے ہیں۔ یہ کس نے کہا ہے؟ یہ بینڈی نے ایک کتاب لکھی تھی، جو ماہر نفسیات تھے ان کے ساتھ 27 ماہر نفسیات تھے جنہوں نے مل کر یہ کتاب لکھی تھی کہ یہ جو صدر گزرے ہیں ان کو یہ بیماری لاحق ہے، اور یہ بالکل بھی اہل نہیں ہے کہ یہ امریکہ کی صدارت کر سکے۔ یہ ہے کہ اسی کتاب کے اندر، یعنی ڈینجرس کیس آف ٹرمپ، اسی کتاب کے اندر نیو یارک کے پروفیسر جیمز گیلی نے اپنے مضمون میں لکھا تھا باقاعدہ طور پر کہ جو یہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے یہ امریکہ کے لیے اتنا زیادہ خطرناک ہے کہ لوگ دنیا کی تاریخ بھول جائیں گے، کہ ڈکٹیٹر کی تاریخ بھول جائیں گے، یہ جتنے اس سے جو ان سے وہ جانی نقصان ہوں گے۔ یعنی کہ اس سے یہ اگر ایک ڈکٹیٹر جو ان سے ہے وہ اگر 100 بندے مارتا ہے ٹھیک ہے دنیا کے، تو ان کا کہنا تھا کہ یہ لاکھوں بندے جو سب بے قصور جو ان سے ان کو جو ان سے یہ قتل کرے گا، اور یہ امریکہ کے لوگوں کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہ کس نے کہا تھا؟ نیو یارک کے پروفیسر تھے جیمز گیلی۔ انہوں نے کہا تھا کہ یہ بالکل بھی اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، یہ پاگل ہے، یہ نفسیاتی مریض ہے، اور یہ اعصابی بیماری کا شکار ہے، اور یہ بہت زیادہ اپنے آپ کو جو ان سے نا وہ ہیرو بنانے کے لیے مختلف قسم کے جھوٹ بولتا ہے، کیونکہ یہ ایک ذہنی مریض ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ آگے جا کے آپ کو میں بتاؤں گا، اور امریکی جو اسکالر تھے جو نوم چومسکی جن کا نام تھا، انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی جس کا نام تھا کہ جو سرکش ریاستیں، یعنی کہ اردو میں اس کو کہتے ہیں سرکش ریاستیں۔ اب امریکہ، عراق، ایران، شمالی کوریا کو سرکش ریاستیں جو ان سا وہ ان کا ٹائٹل دیا کرتا تھا، لیکن حقیقت میں امریکہ خود سرکش ریاست نکلا۔ اور یہ سارا قصور جو ان سے اس ٹائم وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ہے، اور اس سے پہلے جو صدر تھے ان کا تھا، کیونکہ یہ اپنی من مانزی کرتا ہے، اپنی مرضی کرتا ہے، جب چاہتا ہے جس کو جو ان سے ہے وہ اس کے اوپر حملہ کر دیتا ہے۔ ابھی حالیہ وقت کے اندر جو صومالیہ کے صدر کو جس طریقے سے اس نے اس کے ملک سے اٹھایا، اور پھر اٹھانے کے بعد جو ان سے اس کو قید کیا، اور وہاں پر جتنے بھی جو تیل کے ذخائر تھے وہاں پر امریکہ کی کمپنیوں نے وہاں پہ قبضہ کر لیا۔ تو یہ جو چومسکی نام کے جو اسکالر تھے، ان کی جو بات تھی وہ بھی بالکل سچ نکلی۔ ان کی ایک ایک بات سچ نکلی کہ یہ واقعی ذہنی مریض ہے ڈونلڈ ٹرمپ، اور اعصابی بیماری کا شکار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب جس طریقے سے امریکہ کی مختلف ریاستوں میں لوگ نکل کر احتجاج تو کر رہے ہیں، لیکن اس احتجاج سے کوئی بھی جو سا پتہ نہیں ہلے گا۔ اگر اصل مواخذہ کرنا ہے تو کانگریس نے کرنا ہے۔ کانگریس نے اس کے خلاف جو ان سے وہ مل کر جو ان سے وہ اس کو صدارت سے ہٹانا ہے، اور جو سینیٹر اس سے ناراض ہیں یہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی کے
جو جماعت کے، ان کو اپنے ساتھ ملا کر اس کو صدارت سے ہٹایا جا سکتا ہے۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو امریکہ کی جو باقی عزت رہ گئی ہے تھوڑی بہت، وہ بھی خطرے میں پڑ گئی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اب راستے ڈھونڈ رہا ہے کس طریقے سے ایران کے ساتھ صلح کیا جائے، اور سننے میں یہاں تک آ رہا ہے کہ یمن کے اندر جو باب المندوب ہے، اگر اس کا بھی راستہ اگر بند کر دیا گیا تو دنیا کی تمام معاشی جو حالت ہے وہ اس پر قیامت برپا ہو جائے گی، اور اس ٹائم بھی جو حالات ہیں وہ سب کے سامنے ہیں۔ تو میرا مقصد ہے کہ آپ تک کریکٹ انفارمیشن پہنچانا جو بھی انٹرنیشنل لیول پر ہو رہی ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، اور پاکستان عوام ہمیشہ ہمیشہ زندہ باد۔